ہاں جی تو گائز کیا حال چال ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آج پتونگ میں ایک فیسٹیول ہے اور پکڑ میں بھی ہے سیم فیسٹیول یہی والا، اور ابھی میں نے نام یار پوچھا، نام مجھے بھول گیا، نام کیا ہے پھر پوچھ لیتے ہیں اپنی مسز سے۔ اور نیم آف دس فیسٹیول لوی کراتھونگ، لوی کراتھونگ اس فیسٹیول کا نام ہے۔ اور چلیں آپ کو دکھاتے ہیں، یہاں پہ آج پھر چھوٹے چھوٹے اسٹال لگے ہوئے ہیں اور تھائی آئے ہوئے ہیں، تھوڑا بہت ٹورسٹ بھی آیا ہوا ہے وہ بھی دیکھتے ہیں۔ تو چلو چلتے ہیں مارکیٹ میں اور آپ کو دکھاتے ہیں ان کا فیسٹیول آج کا۔ اچھا یہ دیکھ رہے ہیں، یہ انہوں نے بنایا ہوا ہے اس فیسٹیول کے لیے کہ اگر آپ کے اوپر کوئی بیڈ لک ہے یا کچھ بھی ہے، کوئی جادو شادو ہے، کچھ بھی ہے، آپ نے یہاں سے یہ ایک لینا ہے۔ اور اس کو اگر کپل ہیں تو کپل سمیت، اور اگر سنگل ہیں تو سنگل۔ یہ آپ نے سامنے دیکھ رہے ہیں سمندر، اس سمندر کے اندر آپ نے یہ جا کے بہانا ہے اور دعا کرنی ہے اور پھر سب خیر خیریت ہو جائے گی۔ تو چلیں ہم فیسٹیول کے قریب پہنچے کھڑے ہیں، اصل میں ہم یقین نہیں کریں گے، کم از کم آدھا گھنٹہ ہم نے یہاں پہ پارکنگ ڈھونڈی ہے، پارکنگ نہیں ملی۔ ابھی ہم گئے ہیں تھوڑا اس فیسٹیول سے دور، وہاں پہ بائکس کھڑے تھے، میں نے سائڈ پہ کار کے وہاں پہ اپنی کار گھسیڑ دی ہے وہ اصل میں بائک پارکنگ۔ تو چلیں فیسٹیول آپ کو دکھاتے ہیں، اندر اسٹال وغیرہ لگے ہوئے ہیں، اسٹال آپ کو دکھاتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں ویڈیو کو۔
ช็อกโกแลตนิดหน่อยค่ะหวานน้อยอร่อยมากกินกับกาแฟตอนเช้านะจ๊ะทายก็มีซินนามอนก็มีช็อกโกแลตมัฟฟินจ้ะThank you.
แกล้นไม่ได้ยุดใช่ไหมแกล้นไม่ได้ยุดเลย